आप देख रहे हैं डीडी कशिर एहसास कश्मीर का। سون ناو رتس حالتس من بیخرتس منہ کن دل پھٹت رجوع کران اللہ تعالیٰ فرموک بچس پن عذاب تمسی واتناوان یمس پہ یچ بیچ میون رحمت پرت کن چیزس پہ گیر کرت سو رحمت لکھ تم لوکن ہند ناو یم خدا تعالیٰ کھوچان بیچ زکات دیوان بیم سانن آیاتن پر یقین تھاوان چھے صدق اللہ العظیم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ماہ رمضان مبارک ایام متبرکہ چھے اس پٹھن پن سائے کرت اور یم چھ تم ساعت یم چھ تم گھر یم چھ تم لمحات یم لمحات یم گھر نیس پن زندگی میں زائی پزن کرنے کے فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زی اگر عمدن قصدن تو ہے اخ لمحہ اخ دو گز یت منز فوت اور تو ہیکن روز درت کے عبادت کرت کے فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سیر سی زندگی ہے کیوں تو سو دو حاصل کرت تو مخچو پرت کا لمحہ غنیمت پرت کا چو غنیمت اور فرمو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم الدعاء سلاح المومنین مومنن ہند خطر ہتھیار دعا فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پور عبادت ہند مغز فقط دعا بلکہ فرمو بی جائے الدعاء هو العبادہ دعا چو عبادت دعا چو عبادت بنیاد عبادت اصول سوئی ہو وسطے سوئی ہو آسے سوئی سوئی کران کرز ہبا سوئی چین سری اندیش کاسے سوئی سوئی کران مرز ہبا اللہ تعالیٰ تھین یم روزہ اس قبول یم پاک تھین قبول اور یم شب تھین قبول یمن شبن مزیس اللہ تعالیٰ سمن من کران چی لا الہ الا اللہ ونستغفر اللہ ونسألوک الجنت ونعوذ بک من النار عظمت والے خدائے اس کا جنت نصیب اور نجات دی جہنم کے نار نشن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ایک پھر یعنی تشریف نوک نمبر رسول اس پیٹ ایک اس پیس پر تروک پن پائے مبارک آمین کو رک دیم اس پیس پر تروک پن پائے مبارک آمین کو رک ترین اس پیٹ تیل پائے مبارک تروک آمین کو رک عرض کر صحاب سبو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آز حس کر تے خلاف معمول گوڑنی کس پیس پر تے آمین دیم اس پیٹ تے آمین ترین اس پیٹ تے آمین ماجر کیا چھو فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل اس آمد ام کر دعا دب لگن بت پھٹن تباہ گسم سو شخص
یمس مول موج اس بجرس مس پتو مسن مغفرت خدا اس نش طلب کرن نہ قران دینس مس سگسن تبا یم بوز پیغمبر صاحب ناو مگر درود پرم نکے تریمس پیس اندر چھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان دعا کر جبریل امینن یمس ماہ رمضان مبارک نصیب اس گاو مگر پتو مس ماہ رمضان چن ایام اندر پنن ونہن مغفرت طلب کرن جی کو تہبت نصیب چسو یسن از دعا کر اللہ تعالیٰ سے منگ منگ کر اے پروردگارہ مے کر مغفرت مے کر زندگی تی کامیاب آخرت تی کامیاب ولیو ازی چی کت بات بوزو یمک عنوان چھو روز تو بے دعا مقرر چھ مولانا مفتی محمد اسحاق نازکی سے اللہ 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم وعلى آله وأصحابه أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سورة بقرة آية نمبر 66 دوم سپار أت آية كريم كس پس منظر اسمان شو الله تعالى هن دعاون ہند قبولیت اور روزن سیت امی دعا کی قبولیت خاص مناسبت بیان کرمس یم آئے کریمہ برہم روح آئے ماہ سیام کے حوال تر آیت سے بیان کرن اور ام آئے کریمہ پت آو ماہ سیام سے متعلق روزن تو روزن ہند متعلقات متعلق بے کی تفصیلی احکامات بیان کرن اول ون و آخرن روزن ہند احکام فضائل اور مسائل اور آداب اور مزباغ یہ دعا اما پوز روزن کیا مناسبت دعاون سیت اور دعاون کیا مناسبت روزن سیت ات عنوانس تحت مختصر کت بات رب فرماوان اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یم وقت تہی مین بند شو مے متعلق پرسان اما پوز بس اما نکھ تاکہ ام کرن لتہ لتہ دعا یا امن دور شس تاکہ ام منگن بڑی بڑی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائیو حض بس پنن بندن وار یا نکھ وار یا نزدیک لہذا لتہ لتہ روزن مے منگن عام حالات مزن بالخصوص ماہ سیام کے حوالہ روز کس حالتس مزن بس یم وقت مین طرفی عنایت اور مہربانی شو کہ عام حالات من پنہ شان رحمت ست پنہ شان شفقت ست پنن بندن قریب اور نکھ مینن بندن پزن می اطاعت اور فرم بردری کرن اور مینس حکمس تو حکمتس پہ مین شان رحمتس تو شان شفقتس پہ پز تمن پور پور اعتقاد تھاون اگر اہل ایمان یہ کرن مے روزن منگان امی ایمان اور یقین سان لعلہم یرشدون شاہی کلامس مز لعلہم یرشدون ضرور لبن ام ہدایت پنن منزل مقصود روز در اصل ونان نہ کھینس نہ چنس نہ کلام کرنس شرح زبان من شو روزن ہز تعریف هو الامساك عن المفترات الثلاث نحارا من الطلوع الى الغروب بنية من اهله ثوابا و اجرا یعنی کھننش چننش اور نفسن لذات ترک کرنس حصول ثواب خطر اللہ تعالیٰ سن رضا خطر سرسی دوہس گاشتاب کھسن پہ آفتاب لوسنس تائیں یم تمام نفسینی تقاض ترک کرنس ونان روز روزن چھ شے قسم اکھ چھ روز ماہ سیامک بیاکھ چھ ماہ مبارک کین قضا شدہ روزن ہند بیاکھ چھ کفارک روز بیاکھ چھ نظرک روز بیاکھ چھ نفلی روز بیاکھ چھ حرام روز ممکن چھ سامعین کرامن باس یہ لفظ بڑ گوب حرام روز کیا گو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن ارشادات اتھ سلسلس مزن واضح کہ لکچ عیز دہ روز تھاون چھ جائز کی بج عیز دہ ذیل حجا کہہ ذیل حجا بہ ذیل حجا اتھے پہ تروہ ذیل حجا
بج عیز ہند حوال ثورن دہن روز تھو ناجائز اور حرام لکش عیز دہ گی دہ روز تھو حرام فرموک انما ہی ایام اقلین و شربین و بیعال یم کھین چین دہ اہل و عیالس مز روزن دہ یمن پانچن ایامن من روز تھو ناجائز اور حرام چونکہ روزن من نفسنی تقاض دباون آسان نکہ مٹاون اسلامش تعلیم چھو دباون یا اصلاح کارون مٹاون نہ کہین لہذا چھو روزن مزن یقینی طور پر مشقت اور محنت تی اور اللہ تعالیٰ سن عجیب نظام یت عبادتس اندر عیز مشقت آسی عیز محنت آسی تت عبادتس من تیمی انداز روحنی طور پر تی عروج سپدان اسہ آو ون روز کس حالتس مزن یا یم وقت تو افطار ازو کران تیل ازو اللہ تعالیٰ ہس منگ منگ کران جلیل قدر صحبی سیدنا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس بڑ احتمام سان بو وقت افطار پنین گرکن بچن شرین جمع کران اور افطار وزن اس دعا منگان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن ارشاد اس ات موقع پہ نقل کران للصائم عند فطره دعوة مستجابة روز دار سند روز قبول گسان يم وقت سبو وقت افطار الله تعالى سو مانگ مانگ کران دعاون هند روح شو بڑ عجیب اور غریب سو شو یکی انسان پنن پان بے بس اور عاجز سمجھی اور الله تعالى ہس پرخت لحاظ قادر مطلق سمجھی حکیم اور دانا سمجھو شعوری یا غیر شعوری طور پر پرخت کا انسان زندگی ہندس پرت کن مرحلس پہ پن پان لاچار سمجھان چاہے سہ مسلم آس چاہے سہ غیر مسلم آس چاہے سہ صالح آس چاہے سہ طالح آس نیک آس یا بد آس پاغمرو مونگ تس اولیا کرامو تہ مونگ تس روزن ہندس حالتس من دعاون ہند قبولیت بشارت دن آمت دعا چھ در اصل بند سند لاچارگی ہند اظہار اور اللہ تعالیٰ سند الوحیت اور ربوبیت اظہار احادیث شریفن من کثرت سان آمت کہ روز کس حالتس مزن یا ماہ مبارک کن ایامن من پرت کانس روز دار سند کہ نت کہ دعا قبول گسان دعا کیا منگی یہ بندس پنسی ذاتس پہ منحصر تاہم انسانیت آز کل یمو حالاتو من گزران سارس دنیا من بے چینی اور امن و سکون فقدان اکس مسلمانس تز بالخصوص اور غیر مسلم تہ مانگان پن مذہب کی اعتبار تس ایشورس تس بھگوانس تس اللہ تعالیٰ ہس تس خالق کائناتس تس وحدہ لا شریکس بالخصوص ذمہ داری عائد گسان ان والن ماہ سیام کن مقدس ایام اور لمحاتن مزن یہ تم پن ذات خطر پن اہل و عیال خطر تتہ آسن پن ریاست خطر پن ملک خطر بلکہ پور دنیا خطر دعاون ہند اہتمام کران روزن ہند نسبت انسانس اک خاص قربت اور اک انسیت اور اک نزدیکی اور اللہ تعالیٰ سنز رضا حاصل گسان اور یم وقت رب آسان رائز تل اللہ تعالیٰ سند طرف دعاون ہند اجابت ثمر ایمان عطا کرن عام طور پر ونان سہ دعا کران مگر دعا کی قبولیت ظہری اثرات نحس ظاہر گسان ات سلسلس منس بہ پن سامعین کرامن حدیث پاک کے حوال اخ نقطہ عرض کران سہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم فرمو اکس موقع پہ کہ پریت کانس ایمان وول سن دعا خدا تعالیٰ قبول کران عام حالاتن مزن بالعموم خاص حالاتن مزن بالخصوص مثلاً تحجد وقت جس عین سحری کھین وقت ماہ مبارک خاص طور پر افطار وزن ترین صورتن من کہ اخ صورت یہ لبان نمبر اخ یہ کی مونگن تی کو ربن قبول امیک تجرب آس اس مزن واریہن دویم صورت یہ مونگن بظاہر باسیو قبولیت کھانا ثمرہ مگر تمی بقدر خدا تعالی مصیبتن تو مشکلاتن دفع کران اور رفع کران اور تریم صورت دعا کی قبولیت خاطر یہ کش آخرتس من ذخیر بنان اس پہ نماز ذخیر بنان وظائف اوراد اور اذکار درود اور استغفار تلاوت کلام پاک ذخیر بنان روز ذخیر بنان تراویح زکوٰۃ حج وغیرہ یہ سارے نیک عبادات ذخیر بنان صدقات اور خیرات ذخیر بنان
یِتھے پٲٹھۍ سامعین کِرامو اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس بارگاہَس منٛز یہِ دُعا تہِ ایمان وٲلۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ ذخیٖرٕ بَنان ماہ سیام کہِ حوالہٕ چھُ دُعاوَن ہُنٛد اہتمام کَرُن از حد ضروٗری ماہ سیامَس منٛز چھُ دُعاوَن ہٕنٛدِ قبوٗلیتُک وقت زٕ آمٕتۍ بیان کَرنہٕ نمبر اَکھ پاسہِ اخیٖر اور نمبر زٕ اِفطار دعا چھُ دراصل اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ بندگی ہُنٛد مُظاہرہ اور اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ الوحیت اور ربوبیتُک علل اعلان دُعاوَن اور روزن منٛز چھُ یہِ خاص مناسبت کہِ روزن ہٕنٛدِ نسبت چھُ دُعاوَن منٛز قوت پٲدٕ گژھان اور دُعاوَن ہٕنٛدِ برکت چھُ روزن منٛز تہِ قوت گژھان عام طور پر شریعتُک مِزاج کہِ انسان یُس عمل کَرِ تمہِ عملہِ پتہٕ چھُ دعا قبوٗل گژھان أسۍ چھِ نماز پَران نمازِ پتہٕ چھُ دعا کَران تَتھ دُعاوَس متعلق چھُ حدیث پاکَس منٛز صراحت آمٕژ کہِ یہِ دعا چھُ قبوٗل گژھان ییٚمہِ وقتہٕ حٲج صٲب حجہِ نِش فٲرِغ چھُ گژھان تَسٕنٛدۍ دعا چھُ قبوٗل گژھان ییٚمہِ وقتہٕ زکات اور صدقات خٲرات کَرُن وول چھُ دعا کَران خٲرات اور صدقات ادا کَرنہٕ پتہٕ تَسُنٛد دعا چھُ قبوٗل کَران دیٖن کِس نِسبتَس پٮ۪ٹھ دعوتٕچ کٲم کَرُن وول ییٚمہِ وقتہٕ دعوتٕچہِ کامہِ نِش فٲرِغ گژھان پَتہٕ چھُ خۄداے تعالیٰ ہَس منٛگہٕ منٛگ کَران سُہ دعا تہِ چھُ قبوٗل گژھان اَتھ پَسہِ منٛزَس منٛز چھُ خۄداے تعالیٰ سُنٛد یہِ اِرشاد وار یہ جامہِ وعیٖدا سا اللہ تعالیٰ عبادی انی فنی قریٖب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ییٚمہِ وقتہٕ میٛٲنۍ بنٛدٕ چھُ تۄہہِ مےٚ متعلق پرٛژھان تُہۍ ؤنِو عام حالاتَن منٛز چھُس بہٕ پنٛنٮ۪ن بنٛدَن واریاہ نَکھٕ اور نزدیٖک کَران نزدیٖک آسان پھل یَستجیٖبوٗلی اور ییٚمہِ وقتہٕ میون یہِ بنٛدٕ چھُ مےٚ منٛگان بہٕ چھُس یِمَن ہٕنٛدۍ دعا قبوٗل کَران ییٚمہِ وقتہٕ میٛانہِ طرفہٕ چھُ یہِ قبوٗلیتٕچ بشارت یِمَن پَزِ بنٛدَن میٛٲنۍ اِطاعت اور فرمانبردٲری کَرٕنۍ معلوٗم سپدیو دُعا کہِ قبوٗلیت خٲطرٕ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد نیک بنٛدٕ بَنُن ضروٗری اللہ تعالیٰ سٕنٛدٮ۪ن احکاماتَن ہُنٛد اِتباع کَرُن ضروٗری اللہ تعالیٰ سُنٛد یَتھ دھرتی اور یَتھ سنسارَس منٛز بحثیت بنٛدٕ بَنُن ضروٗری أتھۍ منٛز چھُ خۄداے تعالیٰ ہَن ایمان وٲلۍ سٕنٛدِ ایمان کِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ دُنیا تہٕ ٲخرَتَس منٛز کامیٲبی ہُنٛد وعدٕ کوٚرمُت کاش اِنسٲنیت آسنہٕ کِنۍ ناتہٕ أسۍ سٲری چاہے کانٛہہ مُسلِم آسہِ چاہے کانٛہہ غٲر مُسلِم آسہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہِنٛدِ خٲطرٕ تھاوہو أسۍ ہمدردی ہُنٛد سُہ جذبہٕ أسۍ آسو برٛونٛہہ کَنہِ تہِ اہلِ اِسلامَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ بِلخصوٗص اور غٲر مُسلِم برادٔری ہِنٛدِ خٲطرٕ بِلعموٗم پنٛنِس رِیاستَس سۭتۍ سۭتۍ مُلکَس سۭتۍ سۭتۍ سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز اِنسٲنیت کہِ اَمَن اور چین اور شانتی خٲطرٕ دُعا کَران رَب تھٲیِن یِمہٕ دُعا ماہِ مُبارکہٕ کٮ۪ن مقبوٗل لمحاتَن منٛز قبوٗل آمیٖن اَسَلامُ علیکُم وَرحمتُہ اللہِ وَبَرکاتُہُ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں اصحاب کل نجوم چھُ عنوان امہِ حوال کرو از ذکر خیر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہُنٛد عبدالرحمٰن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یِمن اوس اسمِ مبارک عبدالرحمٰن کُنیت ٲسٕکھ ابو محمد اور قریشُک اکھ فضیٖلت وول خانواد تہٕ خاندان اوس ظہری خاندان ظہری خاندانَس سۭتۍ اوس یِہُنٛد تعلُق یِم چھِ تِم عظیٖم صحابہٕ یِمن متعلق وننہٕ یِوان چھُ یِم ٲسۍ سٮ۪ٹھاہ دوٗربیٖن سٮ۪ٹھاہ بصیٖرت افروز نظر ٲس یِمن پروردِگارن عطا کٔرمٕژ اور یہِ بصیٖرت افروز نظر چھِ وِزِ وِزِ برونٛہہ کُن یِوان أمۍ سٕنٛزِ مُبارک زندگی اندر ییٚلہِ اِسلام کوٚرُن قبوٗل حضرت ابوٗ بکر صدیٖق رضی اللہ تعالیٰ عنہن ہِنٛدِس تحریٖکَس پٮ۪ٹھ اَمہِ پَتہٕ چھِ عظیٖم زندگی گُزاران تِکیٛازِ یہِ اوس تَتھ خانوادَس سۭتۍ تعلُق تھاوان
اس بڑ تجارتی خانوادوں تجارتی خاندانوں امہ لحاظ سٹھا رئیس سٹھا آسودہ حال سٹھا پوس وی مگر یل پیغمبر برحق صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرمو مدینہ منورہ اور دعا کر پروردگار کن رب ادخلنی مدخل صدق کیوں واخرجنی مخرج صدق کیوں وجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا پروردگارا پزرس پیٹ کاڑی میں بستی اندر یو داخل کرک طور تکر داخل پزرس پیٹن اور ان پزر خطر چیم صحب سے پنن سور تراوان پنن خاندان پنن قبیل پنن قرون پنن عیال پنن سر شناخت پنن سور مال جاداد اور امام بہل پائک صحب عبد الرحمن بن عوف یلے آو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس کن ترون نظر مبارک کھلی اتھو اس آمد مدینہ منورہ پیغمبر فرمو صلی اللہ علیہ وسلم اے عبد الرحمن کیا حیت آپ مکہ شریف پیٹ عرض کو انسی یا رسول اللہ بس از محبت خدا سن تو خدا سنس رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن میں حضرت رسول پات کن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یلی امسن ایسار امسن زی قربانی بوزان پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم سن چشمان مبارک کرمز عشق مبارک یوان جب کہتے ہیں عظیم انسان چی کس عظمت پراوان نبی سنس قیادت اسمز نبی سنس صحبت اسمز یہ سو شخص یمس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امی ساتھ مواقع قائم کر یعنی بھائی چار قائم کر حضرت سعد ابن ربیع سید سعد ابن ربیع سز مواقع یعنی بھائی چار حضرت عبد الرحمن سید یہ شو اک تاریخ ساز واقع آپ یعنی سعد ابن ربیع عرض کر عبد الرحمن بن عوف سو چک میں بھائی ونی دینی بھائی اگر چک خونی رشتہ چھو مگر سو کرک مقرر میون بھائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو ون سے کیا گیسی بتوئی سے گھر سری گھر ویٹ گرک سوری سرمائے گرک سوری جاگیر یہ کیا سمجھ چھو سو تھوئی بچے بروہ کریں نصف کر چھ استعمال اور نصف کر بے استعمال ہاتھ چھوئی زی روایت اس اندر چھو میں مسوس ز ازدواج یعنی دھون خاندار میں سے دوسر نگاہ کرمت ان کو عرض پنیز بائیس سے حقق کن نوجوہی نہیں اس آل مسمز آنے آئی زندگی گزارت کے زوان زی سے کم سید کرک نگاہ بدن تمس طلاق شریعت مطابق کرک ستا ست نکاح یہ سو ایسار سو قربانی یت کنجا جور چ تاریخ سمجھ کے اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ایسار تی قربانی وچ اور ات سو ڈائریکشن دیت یت اس پیغمبرو دنیا اس اندر سو انقلاب برپا کر یت انقلاب اس نے کنی جائے کا ثانی چھو دنیا کی تاریخ اس اندر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو سو ویژن یت ویژنس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یعنی آئی تو یعنی انمان تعریف کر ایک پھر چھو خالد ابن ولید یو زن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرار و دیتو سیف اللہ یعنی خدا سنس تلوار بڑ بار صاحب سے یعنی سنس تاریخ انتہا درج چھے مگر ایک پھر تمس ہنا یتونو وچکری گسان ہنا تو میں گسان حضرت عبد الرحمن خالد بن اوف درمیان اور ان تشریف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یمن اس تکرار گمت یہ دمزی تھی جگڈس تامت اس صورتحال واسمت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا تشریف ان دشمی صحب سب بے انتہائی ندامت اسمز نظر تھائے پون کن پیغمبر فرمو حضرت خالد اس اے خالد سے کیا اس عبد الرحمن بن عوف اس ونان عرض کر نسی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی حض کر اتکل اتکل عمومی طور اس لڑائیں جگڑن مز بچانچ ایک سن اک ورژن آسان بیک سن بیاک ورژن مگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرحمن بن عوف سن بوزن ورائے فرمو خالد بن ولید اے خالد اگر تو کوہ احد سے برابر دے سن کرک رب سے بارگاہ مز واقف اور پت خرچہ وق خدا سے وتہ مز ژے ہکک تحت مقام اس ویت یت مقام اس عبد الرحمن بن عوف شوت عبد الرحمن بن عوف تمو صاحب سے گمز یمن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دایاری بہشت مز مقرر کران یعنی یمن رسول پاک سو دنیا سے جنت بشارت دس اشرت مبشرہ تمو مز چھو اک عبد الرحمن بن عوف یہ اس سو عظیم صحاب یم سعد بن ربیع سے پنس بوئس ون مش کہین ضرورت بہ کر پن محنت ست سو چیز طلب خدا سن بارگاہ مز اس نے خدا ضرور عطا کر سو محنت کرن بنو کینک ہک مارکیٹ اس مدینس مز یہ درو سامنے بیٹھ یہ درو دد لوٹ ہے دھد لوگن کن سامن لوجن کن مدینہ منور کس بنو کینکا مارکیٹس مز اور ام پت کرن تیسا دولت حاصل حالانکہ مکس مز اس بڑ تاجر خاندان فرزند مگر مدینہ منورس مز کر تیوت زیادہ دولت حاصل خدا سندی
اذن سیت خدای سنی حکم سیتی کران پانے بیان مے ہسا کر خدای ان ہز برکت بیل پنس آنگنس اسس اچان اگر کنے فل تھوت تلہ تہ کنے فل استام وسون بنان یعنی مے کر خدای ان وفور برکت پن عظمت سیت پن برکت سیت عبد الرحمن بن اوفن اس دینس خدمت کر یہ چھ سو صحابہ یم تبوکس اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ستوت دوت خزانہ پن مالک پن جہداد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تم صحاب سیت یم صلح سامان ورئیس تمن بخش صلح سامان حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ دین ایسار تی قربانی سمجھن توفیق پتہ دین عمل کرن توفیق وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ہم جانے تمنا سیچ ہم جانے جیگر یا رسول اللہ نتنگا ایک یونا اٹھ نظر چشم ودہ یا رسول اللہ ہم سر چشمے نور برسر چون پرد دا جہات کائنات چونگا یا رسول اللہ گت کرا شم سکمر شان کرول لال موئے صبح روئے پرد تو یا رسول اللہ مئی وچی وچ بنا شاہ ید سروز میر بہا کر شیبری رو جمو کا یا رسول اللہ میں رو جا کہ شام بالائی سر آج سوئے کر پھلن گل ہائی تر دل پریشان یوں گو آ لم پریشان گو مس یا رسول اللہ کرن کر آشنی ہے تمنا چم چون ہر بشیا یا رسول اللہ فجاز فجلس کل بولی گر سیچ ہم جانے تمنا سیچ ہم یا رسول اللہ نکنگا ایک یونا اک نظر چشم مدہ لال روئے
چی وچتا آفتاب کو یا رسول اللہ شہنسر چشمے نوح پور بسر الحمدللہ رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم ضرور آپ کو آزمائیں گے خوف دے کر اور آزمائشوں میں آپ کو مبتلا کر کے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ بھوک آئے گی وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ تمہاری جانوں کے اندر کمی ہوگی یعنی اموات ہوں گی اور مال میں کمی ہوگی یہ تمام صورتحال میں ایمان جو ہے صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے میرے ناظرین کرام عزیز ہم وطنوں اس وقت پوری دنیا کی جو ایک حالت ہے کہ پوری دنیا پورا عالم اس وقت ایک وبائی بیماری سے یعنی کورونا وائرس سے جوجھ رہا ہے ایسے حالات میں پچھلے ایک مہینے سے جو لاک ڈاؤن ہے پوری دنیا اپنے گھروں کے اندر محصور ہو کر رہ گئی ہے ہمارے لیے اسی کے اندر بہتری ہے ہمیں یہی کرنا چاہیے آئندہ بھی جو انتظامیہ کی طرف سے جہاں تک جو ہے اعلان ہوتا ہے جو ایڈوائزری جاری ہو جاتی ہے ہم کو ہر حال میں اس کی پابندی کرنی چاہیے چونکہ یہ انتظامیہ کی طرف سے بھی ہے اور یہ تعلیمات بھی ہیں حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ نے فرمایا کہ جب کوئی وبائی بیماری کہیں پر آ جائے تو نہ وہاں سے کوئی نکلے نہ وہاں پر کوئی داخل ہو یعنی یہی چیز ہے جو آج کے دور میں جس کو ہم ریڈ زون کہہ دیتے ہیں یہی چیز ہے جو آج انتظامیہ کہہ رہی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 450 سال پہلے فرمایا ہے لہٰذا ہمیں اس کی پابندی کرنی چاہیے آج کل اس بیماری کی وجہ سے ہماری مساجد خالی ہیں لوگ گھروں میں ہی نماز پڑھنے کو ترجیح دیتے ہیں اور یہی جو ہے شریعت کا منشا بھی ہے اس وقت اور یہی شریعت تعلیمات بھی ہمارے لیے اس وقت ہیں اس پر عمل ہمیں کرنا چاہیے اور رہا اب متبرک مہینہ جس کے بارے میں آقا نے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہارے اوپر ایک عظمت اور برکت والا مہینہ آ رہا ہے ہمدردی والا مہینہ آ رہا ہے جس میں جو ہے ایک رات ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے اس کے فرض کو 70 فرضوں کے برابر بڑھا دیا جاتا ہے اللہ کی طرف سے اور نفل نیکی کو اس میں فرض کے برابر کر دیا جاتا ہے اس چیز کو دیکھ کر ایمان والے اس مہینے میں بہت زیادہ ایمان جو ہے ذکر و اذکار کے اندر عبادات کے اندر مشغول ہو جاتے ہیں ہمیں بھی اس مہینے کے حوالے سے یہ کرنا چاہیے کہ اپنی نمازیں تراوی اپنے گھروں میں ہی ادا کرنی چاہیے اور گھروں کے اندر ایک ماحول بنانا چاہیے کہ وہاں پر جماعت کے ساتھ ہم نے اپنے افراد کو اہل خانہ کو لے کر نمازوں کا اہتمام کریں اور ذکر و اذکار کریں قرآن کریم کی تلاوت کریں چونکہ یہ وہ مہینہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 4 کام کثرت سے کرنا 2 کام سے اللہ خوش ہو جائیں گے 2 کام کے کیے بغیر نہ چارہ ہی نہیں ہے وہ 2 کام جس سے اللہ راضی ہوں گے لا الہ الا اللہ کی کثرت ہے اور استغفار کی کثرت ہے چونکہ یہ استغفار کرنا قرآن کریم کی ایک آیت میرے ذہن میں آ رہی ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس امت کو عذاب نہیں دے گا میرے نبی جب تک آپ ان میں موجود ہیں اور تب تک بھی ان میں عذاب نہیں آئے گا جب تک یہ لوگ استغفار کثرت سے کرتے رہیں گے استغفار کرنے سے اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت آتی ہے تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں تمام عبادات اپنے گھروں میں ہی ادا کرنی چاہیے اور دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے استغفار کی کثرت کرنی چاہیے توبہ استغفار کثرت سے کرنا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ 2 چیزیں ہیں پورا دین مرکب ہے 2 چیزوں سے حقوق اللہ اور حقوق العباد حقوق اللہ میں نماز روزہ وغیرہ آتے ہیں اور حقوق العباد میں لوگوں کے ساتھ ہمدردی غریبوں کی مدد زکوٰۃ صدقہ خیرات سے دوسروں کو مدد کرنا تو اس حوالے سے اس مہینے کو کہا ہی گیا ہے مواسات کا مہینہ ہمدردی کا مہینہ مسلمان ہر وقت ہمدرد ہونا چاہیے دوسروں کا لیکن ان حالات کے اندر چونکہ لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے لوگ گھروں کے اندر ہیں مزدور اپنے گھروں کے اندر ہیں اس سلسلے میں ہمیں ہر وقت اس چیز کو مد نظر رکھ کر اپنے دائیں بائیں کا خیال رکھے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی بھی میری بستی کے اندر کوئی بھی میرے محلے کے اندر کوئی بھی میرے وطن کے اندر بھوکا نہ سونے پائے ہر کوئی کھانا کھا کر سوئے ہر کوئی پانی پی کر سوئے اس مہینے میں بہت زیادہ اس چیز کی کوشش کرنی ہے اس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے ناراضگی دور ہو جائے گی اللہ رحمت پر آئیں گے تو انشاءاللہ اگر ہم نے رمضان کو اچھی طریقے سے گزارا تلاوت کثرت سے کی چونکہ قرآن کی نزول کا مہینہ ہے اسی میں قرآن نازل ہوا ہے سب سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کی جائے استغفار کثرت سے کی جائے اور صدقہ اور خیرات بہت زیادہ اس کے اندر آگے آنے کی کوشش کرنی چاہیے اس کے نتیجے میں کیا ہوگا انشاءاللہ ضرور ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ماہ مبارک میں جو ہے کہ خوشخبری کا ہی مہینہ ہے
جنت اور صبر کا مہینہ ہے، ضرور کوئی خوشخبری اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ جائے گی اور پورا عالم اس وبائی صورتحال سے جو دوچار ہے انشاءاللہ ہمیں کبھی امید ہے کہ رمضان کے اندر پورے عالم کو کوئی خوشخبری ملنے کو ملے، جو خوشخبری کو ملے گی. تمام لوگوں سے میری یہ گزارش ہے عبادت کے ساتھ ساتھ غریبوں کا خاص طور سے خیال رکھا جائے. اسے قطع نظر کہ یہ غریب مسلمان ہے، یہ ہندو ہے، یہ عیسائی ہے، یہ کیا ہے، بس یہ انسانی انسان ہے. انسانیت کی بنا پر ہر کسی کی مدد کرنا یہی دینی تعلیمات ہیں اور یہی رمضان بھی لے کر آتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے رمضان مبارک میں زیادہ عبادات جس میں حقوق اللہ اور حقوق العباد اس کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.